अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इरफान और आप देख रहे हैं ब्रेन फैक्ट। दोस्तों, ताज़ा तरीन जो इतलात हैं वो हैं इस वक्त जो ताज़ा तरीन जो सबसे अहम तरीन चीज़ है वो है सीज़ फायर। क्या वाक़तन सीज़ फायर होने जा रहा है? और सीज़ फायर के हवाले से एग्जैक्ट क्या इतलात हैं, मुआहिदा अगर हो रहा है तो उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल की गई हैं और किस हवाले से क्या हमास को सबसे अहम चीज़ डेवलपमेंट ये है कि क्या हमास को ये वाला मुआहिदा उसकी अपनी जो उसकी जो शर्तें इसमें शामिल की गई हैं, क्या वो उनके साथ मंजूर है या नहीं? इस हवाले से उसामा हमदान जो कि हमास के सीनियर लीडर हैं, उनका क्या कहना है? क्या वो इस सीज़ फायर के इस मुआहदे के ऊपर इसको एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं करते? और सबसे अहम चीज़ कि क्या वाक़तन सैटरडे से, हफ्ते वाले दिन से ये सीज़ फायर होने जा रहा है या नहीं होने जा रहा? इस दौरान हौसी जो हैं, यमन के हौसी, उन्होंने एक और बड़ा दावा किया। उन्होंने कहा कि सुपर हॉर्नेट अमरीकी जहाज़ FA-18 जो कि वेस्ट यमन के ऊपर हमले करके वापस जा रहा था, उसको यमन के हौसियों ने निशाना बनाया और उसे मार गिराया। ये यमन के हौसियों का दावा है। और यमन के हौसी हर स्ट्राइक के बाद, हर अमेरिकन स्ट्राइक के बाद फ़ौरन रिटेलिएट करते हैं, जवाब देते हैं, किसी न किसी अमेरिकी जहाज़ को निशाना बनाते हैं। और मैं तफ़सील पिछली वीडियो में, जिन्होंने पिछली वीडियो नहीं देखी वो ज़रूर देखें। और क्योंकि उसमें मैंने बड़ी अहम इन्फॉर्मेशन इस हवाले से दी है कि यमन के हौसियों ने किस तरीके से इन दोनों जहाज़ों को निशाना बनाया है और किस तरह से अमेरिकी जहाज़ को लास्ट मोमेंट पे इससे बचने का इत्तफाकन बच गया। इस हवाले से तफसील सारी इस वीडियो में मौजूद हैं। अलकसाम ब्रिगेड ने कुछ अहम कार्रवाइयाँ की हैं जिनकी तफसील जो है आपके सामने रखता हूँ। बहुत ज़्यादा कार्रवाइयाँ हैं लेकिन 2-3 चीज़ें आपको बता दूँ। इसमें 3 मरकावा टैंक्स उन्होंने यासीन 105 ये इस्तेमाल करते हुए, ये शेल्स हैं, बड़े ख़तरनाक शेल्स हैं, ये इस्तेमाल करते हुए खान यूनिस के इलाके में 3 मरकावा टैंक्स तबाह किए हैं। इसके अलावा साउथ वेस्ट गज़ा में 4 और मरकावा टैंक्स जो हैं ये तबाह किए गए हैं। इसके अलावा जो मिलिट्री D9 बुलडोज़र है उसको भी यासीन 105 शेल इस्तेमाल करते हुए तिल अल हवा साउथ ईस्ट गज़ा में इसको तबाह किया गया है। इसके अलावा बेशुमार फ़ौजी गाड़ियाँ और मार्टर गोलों के साथ और आईरैम जो रॉकेट्स हैं उनको इस्तेमाल करते हुए इसराइल के ये सारे कुछ तबाह किया। ये अल-कसाम ब्रिगेड की कुछ कार्रवाइयाँ हैं। यहाँ पर एक और बड़ी अहम चीज़ आपके साथ शेयर करूँगा जो कि ईरान के हवाले से। इससे पहले कि मैं उसामा हमदान के ऊपर आऊँ, आपको बताऊँ कि उसामा हमदान ने क्या कहा इस सिलसिले में। ये बड़ी अहम तफसील है, लेकिन उससे पहले कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं जो कि आपके लिए जाननी ज़रूरी है। सबसे पहले ईरान और अमेरिका का जो एक कशमकश थी वो चल रही थी, उस हवाले से CIA के डायरेक्टर विलियम बर्न का एक बड़ा अहम बयान आया है और इस बयान ने एक हकीकत बयान कर दी है। इस बयान में ये इन्होंने बेसिकली एक आर्टिकल लिखा है फॉरेन अफेयर्स के लिए, तो ये आपके साथ शेयर करता हूँ। आप बेसिकली थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड समझ लीजिए। अब जब ये हमला हुआ जॉर्डन में तो उसके हवाले से ये खबरें आ रही थी। इसके ऊपर मैं पूरी वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने बताया कि लाइक जो स्विट्ज़रलैंड की एम्बेसी है उसके ज़रिए ईरान को पैगाम दिया गया कि हमें हमला कर लेने दिया जाए, हम इसमें नुकसान नहीं करेंगे लेकिन हमारी फेस सेविंग हो जाएगी, ये अमेरिका का कहना था। लेकिन ईरान ने कहा कि नहीं, इस तरह का कोई हरकत नहीं करनी, बिल्कुल भी नहीं करनी, ना ही हम इसको बर्दाश्त करेंगे। फिर उसने कहा, फिर अमेरिका ने फिर पैगाम भेजा, उसने कहा कि चले ईरान के अंदर नहीं लेकिन ईरान के बाहर हम आपके एसेट्स को निशाना बना लेते हैं, तो इसके बारे में क्या ख्याल है? तो इसके ऊपर ईरान ने कहा कि जो दुनिया भर में कहीं भी ईरान के एसेट्स को अगर हिट करने की कोशिश की गई तो हम रिटेलिएट करेंगे और हम बताएंगे कि हम क्या हैं। तो ये ईरान ने कहा। अब यहाँ पर विलियम बर्न क्या कहते हैं? विलियम बर्न ने एक आर्टिकल लिखा है फॉरेन अफेयर के लिए और इसमें वो क्या कहते हैं, विलियम बर्न कहते हैं कि विलियम बर्न याद रहे कि CIA के डायरेक्टर हैं और बड़े मतलब स्ट्रांग एक अमेरिका में एक जो शख्सियत होती है वो उसमें शुमार होता है। उनका उनका कहना है, विलियम बर्न का कहना है कि इसराइल को बचाने का सिर्फ एक तरीका है और वो तरीका ये है कि ईरान के साथ किसी ना किसी तरह से डील की जाए। ईरान अगर हरकत में आ गया तो इसराइल नहीं बचेगा। और इस वक्त जो पूरे का पूरा अमेरिका है, पूरी की पूरी अमेरिकी कैबिनेट है, ईच एंड एवरी पर्सन वो इसराइल को बचाने के चक्रों में है। इसके पीछे एक बात लंबी हो जाएगी, बड़ी तफसील से आपको इसके मुतल्लक जानने की ज़रूरत है कि इसराइल अमेरिका को किस किस तरह से ब्लैकमेल करता है, किस किस तरह से उसे अपने इन्फ्लुएंस में रखा हुआ है कि एक छोटा सा मुल्क इसराइल उसने पूरे अमेरिका को अपने काबू में, अपने कब्ज़े में किया हुआ है। और उसके पीछे खैर ये एक लंबी, जिसमें जेफरी एप्स्टीन एक किरदार था, जिसमें एक छोटी सी आपको बात बता दूं, जेफरी एप्स्टीन इसका ताल्लुक मोसाद से था। ये 2006 में मारा गया था, अमेरिकी जेल के अंदर मारा गया था
اور جیفری ایپسٹین، یہ میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک صرف پہلو ہے جو کہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ کس طرح سے اسرائیل ان کو بلیک میل کرتا ہے۔ جیفری ایپسٹین بیسیکلی کیا تھا؟ یہ پیڈوفائل، یہ جو آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ پیڈوفائل ہوتا ہے کہ جو یہ چھوٹے کم عمر بچے اور بچیاں، ان کو جنسی طور پر استعمال کرنا، ان کو جنسی طور پر لذت حاصل کرنے کے لیے استعمال کرنا، یہ پیڈوفائل یا اس طرح کا یہ کہلایا جاتا ہے۔ بہرحال جیفری ایپسٹین امریکن جو ٹاپ امریکن آفیشلز ہیں، جن میں ایک نام آپ کو بتا دوں جس میں بل کلنٹن تک شامل ہے، اس کے علاوہ بے شمار اس کے جو دوسرے آفیشلز ہیں امریکن، وہ اس میں شامل ہیں۔ جیفری ایپسٹین ان کو ایک بلینئر تھا اور اس کا تعلق تھا اسرائیل کے ساتھ، اسرائیل کی موساد کے لیے کام کرتا تھا، ان کے پاس فنڈنگ کی کمی نہیں ہوتی۔ تو جیفری ایپسٹین ان لوگوں کو، یہ ایک جزیرہ تھا ورجن آئی لینڈ امریکہ میں، وہاں پر اس نے ایک عیاشی کا اڈا بنا رکھا تھا، جہاں پر یہ سارے کے سارے بل کلنٹن، اس طرح کے ان کے بے شمار لوگ جو ہیں، یہ سارے کے سارے اس کے کلائنٹ ہوتے تھے، ٹاپ امریکن آفیشلز، یہ اس کے کلائنٹ ہوتے تھے جن کو یہ کم عمر بچے اور بچیاں مہیا کیا کرتا تھا۔ اور اس کے اوپر اس کے کلائنٹس کی لسٹ بعد میں چھپی، ابھی پچھلے دنوں میں چھپی، اور لیکن اس کی ڈیتھ 2006 میں امریکن جیل کے اندر ہو چکی تھی، لیکن اس کے جو کلائنٹس کی لسٹ ہے وہ غالباً ایک مہینہ پہلے کی بات ہے کہ یہ لسٹ چھپی۔ اس کے اوپر میں ویڈیو بنانے کا پورا ارادہ تھا میرا، لیکن پھر انشاءاللہ کسی وقت اس کے اوپر میں ویڈیو بناؤں گا جیفری ایپسٹین کے اوپر۔ اس طریقے سے یہ اسرائیلی امریکنز کو بلیک میل کرتے ہیں۔ یہ صرف ایک طریقہ ہے کہ کس طرح سے، اس کے علاوہ پیسے کا بے تحاشا استعمال کرتے ہیں۔ اس کے متعلق میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اے آئی پی ایس سی کے متعلق بتا چکا ہوں۔ اے آئی پی ایس سی بیسیکلی ایک بڑا اہم مطلب ایک ادارہ ہے جس کو فنڈنگ کی اجازت ہے۔ جو امریکن پولیٹیشنز ہیں ان کو فنڈنگ کا یہ ایک ذریعہ ہے کہ اسرائیلی فنڈنگ اے آئی پی ایس سی کے ذریعے کر سکتا ہے۔ اور ونس اپان اے ٹائم جان ایف کینڈی جو امریکن پریزیڈنٹ تھا بیسیکلی، اس نے ایک کوشش کی تھی، اس نے کہا تھا کہ یہ جو فنڈنگ کر رہا ہے اس کو کسی طریقے سے اس کو روکا جائے اور اس کو منع کیا جائے، اور اس کو قانونی طور پر اس نے اس کے اوپر کچھ ایلیگیشنز لگا کے ان کو روک دیا تھا، ان کو بین کر دیا تھا۔ اور اس کے کچھ دنوں کے بعد جان ایف کینڈی کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ تو یہ اسرائیلی اس طریقے سے اتنے اگریسو طریقے سے یہ سارا کچھ اپنے کنٹرول میں رکھے ہوئے ہیں، یہ اپنے رستے میں جو بھی آتا ہے اس کو ہٹا دیتے ہیں، بے شک وہ امریکہ کا صدر ہی کیوں نہ ہو۔ یہ میں کوئی الزامات نہیں لگا رہا، یہ سارا اس کے اوپر میڈیا سارا کچھ اس کے اوپر بھرا ہوا ہے، بات لمبی ہو رہی ہے۔ بہرحال میں آپ کو بتا رہا تھا ولیم برن کے حوالے سے کہ اسرائیل کو اگر بچانا ہے تو ایک طریقہ ہے کہ ایران کے ساتھ ڈیل کی جائے۔ اب میں آپ کو جلدی سے بتا دوں کہ کیا چیزیں شامل کی جا رہی ہیں اس سیز فائر کے حوالے سے، اور آپ کو بتا دوں کہ کیا چیزیں سیز فائر میں شامل کی جا رہی ہیں۔ اس حوالے سے اسرائیلی میڈیا کے مطابق قطر ایک کچھ ڈاکومنٹس تیار کر رہا ہے جن کے مطابق سیز فائر سیٹرڈے کو یہ سیز فائر سٹارٹ ہو جائے گا۔ وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق اس نے رپورٹ کیا ہے کہ اس سلسلے میں جو ڈاکومنٹیشن تیار کی جا رہی ہے وہ واشنگٹن تیار کر رہا ہے، یعنی امریکہ تیار کر رہا ہے۔ اور اس سلسلے میں جو تفصیلات آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ لبنان کے مطابق، جو لبنان نے اس کے حوالے سے جو رپورٹس شائع کی ہیں ان کے مطابق اس سیز فائر کی 3 سٹیجز ہوں گی، جس میں پہلے نمبر پر قیدیوں کا تبادلہ کیا جائے گا جس کا دورانیہ 45 دن کا ہوگا، اور دوسری سٹیج جو ہے اس کے اوپر اس کے اندر جو ملٹری سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، آرمی کے کچھ لوگ جو کہ حماس نے کچھ قید کیے ہوئے ہیں، اور کچھ جو حماس کے مجاہدین ہیں جو کہ اسرائیل کی قید میں ہیں، ان کو رہا کیا جائے گا۔ لیکن دوسرے سٹیج کے لیے کوئی ٹائم پیریڈ نہیں دیا گیا کہ کتنی دیر کا ہوگا۔ اور تھرڈ سٹیج جو ہے وہ ہوگی جس میں جو باڈیز ہیں، جو ڈیڈ باڈیز ہیں، ان کا تبادلہ کیا جائے گا دونوں ممالک کی طرف سے۔ نیتن یاہو نے اس کو ابھی تک قبول نہیں کیا، اور نہ ہی حماس کی طرف سے کچھ طرح کی خبر آئی ہے۔ حماس کے جو اسامہ حمدان ہیں انہوں نے کیا کہا اس حوالے سے وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ حماس کے سینئر لیڈر اسامہ حمدان نے سیٹرڈے والے دن ہونے والے جو سیز فائر اس کے حوالے سے کہا کہ اس خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے، ہفتے والے دن سے یہ سیز فائر ہو رہا ہے۔ اسامہ حمدان کا کہنا ہے کہ ہم نے ابھی تک یہ جو ڈاکومنٹس، یہ جو تجاویز پیش کی گئی ہیں، ہم ابھی تک ان کا جائزہ لے رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ ہم اپنے تمام جو ہمارے ساتھ لوگ شامل تھے، جس میں حزب اللہ تھی، جس میں اسلامک ریزسٹنس عراق ہے، جس میں ایران ہے، جس میں دوسرے لوگ ہیں، ہم ان کے ساتھ بات چیت کریں گے اور دیکھیں گے کہ ان ڈاکومنٹس کی ڈیپتھ کیا ہے، ان کے اندر کیا کیا شرائط رکھی گئی ہیں۔ ہم دیکھیں گے ان کے اندر کچھ ایسی شرائط تو نہیں رکھ دی گئی جو کہ
جو چیزیں یہ جنگ کے ذریعے اسرائیل حاصل نہیں کر سکا ہم سے، وہ ہم سے پولیٹیکلی حاصل نہ کر لے۔ یہ اسامہ حمدان کا کہنا ہے کہ یعنی سیٹرڈے سے سیز فائر ہوگا یا نہیں ہوگا، اس حوالے سے اسامہ حمدان بڑے کلیئر ہیں کہ سیٹرڈے والے دن سے، ہفتے والے دن سے جو سیز فائر ہے وہ نہیں ہونے جا رہا۔ تو دوستو یہ تھی کچھ اہم ترین، کچھ تازہ ترین اپڈیٹس جو کہ آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خدا حافظ۔